अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है राजा जवाद। क्या हाल है भाई, सब खैरियत से हैं? आज मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा तुर्की वीज़े के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह कल ही मैं अपना पासपोर्ट कलेक्ट करके लाया हूँ VFS ग्लोबल से। और VFS ग्लोबल जो है वो इसको ट्रीट अप कर रहा है वीज़ा देने के लिए। और ये जो VFS ग्लोबल है ये एक किस्म का, जिस तरह पाकिस्तान में पोस्टल सर्विसेज जिस तरह होती हैं, GPO पाकिस्तान पोस्ट हो गया, इस तरह ये भी VFS ग्लोबल भी ना पाकिस्तान पोस्ट की तरह एक जदीद फॉर्म है जिसको फेडेक्स के ज़रिए इसको हैंडल किया जाता है। पाकिस्तान में चूँकि आपको पता है हालात साजगार नहीं हैं, सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स हैं, जिसकी वजह से एम्बेसीज डायरेक्ट डील नहीं करती हैं अपने क्लाइंट्स को। जिस तरह मोस्टली यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो सब के सब आपको VFS ग्लोबल के थ्रू आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं और आपको वीज़ा लेना पड़ता है। आज हम सेलिब्रेशन के लिए आए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 4 वीज़े इस बार हो चुके हैं और इंशाल्लाह मैं 20 अक्टूबर को इंशाल्लाह फ़्लाई करूँगा फ्रॉम पाकिस्तान। और आज मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूँगा तुर्की वीज़ा के लिए कि मैंने तुर्की का वीज़ा कैसे हासिल किया है। तुर्की वीज़ा मैंने एक बार पहले भी हासिल किया था, 2017 के अंदर मैं तुर्की गया था और तुर्की के अंदर मैंने विज़िट किया है। और लास्ट टाइम जो मैंने डॉक्यूमेंटेशन जमा कराई थी सेम वही डॉक्यूमेंटेशन इस बार मैंने जमा कराई, मगर इस दफ़ा उन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज़्यादा लगा दिए हैं। माइट भी कि पाकिस्तान में फेक डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा जाना शुरू हो गए थे, इसलिए उन्होंने एक किस्म का आपको इंटरव्यू कॉल तो नहीं कर रहे, मगर वो इंटरव्यू के जैसा ही आपको एक फॉर्मेट दे देते हैं जिसको वो कहते हैं कि फ़िल करो। आपने फ़िल करना है तो उसके बाद आपको इजाज़त देते हैं कि आप डॉक्यूमेंटेशन सबमिट कराओ। मैंने बहुत कोशिश की कि वो फॉर्म किसी तरह मैं VFS ग्लोबल से निकाल सकूँ ताकि आप लोगों की रहनुमाई हो सके, मगर उन्होंने इजाज़त ही नहीं दी। उन्होंने वो डॉक्यूमेंट पूरा का पूरा मुझसे वहीं बिठा के तसल्ली से फ़िल करवाया कि ऐसा ना हो ये लड़का कहीं बाहर लेके चला जाए और लोगों को इन्फॉर्म करे। तुर्की एम्बेसी ने इस दफ़ा सख्त किस्म की पाकिस्तान के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं और बताया है कि अगर किसी भी किस्म का फेक डॉक्यूमेंट लगाया तो भाई FIA वालों को स्ट्रेट अवे आपका पासपोर्ट दे दिया जाएगा और FIA वाले ही आपको हैंडल करेंगे। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप लीगली कैसे अपने डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल करके और ख़ुद से ही वीज़ा हासिल कर सकते हैं तुर्की का। सबसे पहले आपको कवर लेटर लिखना है। एज़ यूजुअल हर वीज़ा के लिए आपको कवर लेटर मस्ट है, वो आपने मस्ट देना है। उसमें आपने कवर लेटर सिर्फ जस्ट यही होता है कि आपका इंट्रोडक्शन होता है, आप क्या कर रहे हैं, अगर कहीं जॉब कर रहे हैं आप उसके बारे में लिख सकते हैं कि मैं इतने से जॉब कर रहा हूँ और मुझे नेक्स्ट मंथ या इस मंथ जब आपने ट्रैवल करना होगा प्लानिंग के हिसाब से आपको छुट्टियाँ मिल जाएंगी और आप छुट्टियाँ लेके आप जाना चाहते हैं उस कंट्री के लिए जिस कंट्री के लिए आप वो कवर लेटर बना रहे हैं। मैंने आपको 2-3 दफ़ा अपनी वीडियोस में मेंशन कर चुका हूँ कि कवर लेटर की नोयत जो है वो आपकी फुल एक किस्म का इंटरव्यू है जिसके अंदर आपने बताना है कि आपके पाकिस्तान में कितने डिपेंडेंट्स हैं, आप किसके साथ रह रहे हैं, किसके साथ आपके मामलात हैं। लाइक आप बिज़नेस कर रहे हैं तो आप बिज़नेस के रिलेटेड अपना बताएंगे कि आपने बिज़नेस फलाने नोयत का कर रहे हैं। जिस तरह मैं पाकिस्तान में बिज़नेस कर रहा हूँ गाड़ियों का और रियल एस्टेट का बिज़नेस कर रहा हूँ। मैंने अपना वही रियल एस्टेट और गाड़ियों का पैड जो बना हुआ है उसी के ऊपर मैंने उनको रिक्वेस्ट अपना कवर लेटर लिखा और उसी के ऊपर मैंने बताया कि मैं लास्ट टाइम भी आपके मुल्क में जा चुका हूँ और मैं अब इस दफ़ा पे दोबारा अपनी ईयर की वेकेशन अटेंड करने के लिए आना चाहता हूँ आपकी कंट्री के लिए। इसके लिए आपको इंश्योरेंस दरकार है। इंश्योरेंस होनी चाहिए आपकी 25,000 यूरो की, जो कि आपको सिर्फ 1400 से 1500 रुपये की मिलेगी। आप डायरेक्ट जाएं, किसी भी एजेंट के थ्रू मत जाएं। आप डायरेक्ट आडम जी एक इंश्योरेंस कंपनी है, माइट भी मैंने तो वहीं से लिए 1400 रुपये की मुझे मिली है। आप कोई और भी ले सकते हैं इंश्योरेंस कंपनी जहाँ से आप अपने इंश्योरेंस कराएं। इंश्योरेंस मस्ट है। उसके बाद आप अगर बिजनेसमैन है तो चैम्बर का लेटर लगाएं और साथ चैम्बर की मेंबरशिप
جو ہے وہ لگائیں اور اپنا کارڈ جو ہے وہ لگائیں، ریکمنڈیشن لیٹر لگائیں چیمبر کا، اور بینک سٹیٹمنٹ آپ کو 6 مہینے کی چاہیے کمپنی کی، اور ساتھ میں آپ کی سیونگ اکاؤنٹ کی۔ اگر آپ امپلائی ہیں تو آپ کی جو سیلری جس اکاؤنٹ میں آتی ہے آپ نے وہ 6 مہینے کی وہ لگانی ہے۔ منیمم آپ کے پاس بیلنس ہونا چاہیے، بہت زیادہ بیلنس نہیں چاہیے، کیونکہ ترکی کا ٹکٹ جو ہے اراؤنڈ 60 سے 70 ہزار روپے کا ہے، اور آپ کی اخراجات ہیں جو عام ٹورسٹ کے جو اخراجات ہوتے ہیں وہ 50 سے 1 لاکھ روپے ہے۔ تو آپ کے پاس اماؤنٹ جو ہے 1/3 فارمولا وہ لگاتے ہیں، آپ کے پاس 1/3 ہونی چاہیے اماؤنٹ، مطلب لائک آپ کے پاس اگر 6 لاکھ روپیہ ہے تو 2 لاکھ روپے آپ کی سیونگ کا ہونا چاہیے، 2 لاکھ روپے آپ کا ٹریول ایکسپینس ہونا چاہیے، اور 2 لاکھ روپیہ ہی آپ کے اکاؤنٹ میں پڑا ہونا چاہیے تاکہ آپ واپس جب آئیں تو آپ اس کو یوٹیلائز کر سکیں۔ سیونگز اس لیے ہوتی ہیں جو 2 لاکھ روپے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ آپ کسی وقت بھی ایمرجنسی کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں۔ ترکی کے لیے آج کل جو نئے جو قوانین آئے ہیں، میں نے ان کو یاد کیا کہ میں نے ان کو کیا کیا آنسرز دیے ہیں، میں آپ کو رہنمائی کرتا ہوں کہ وہ کون کون سے کوشچنز تھے جو آپ وہاں پہ لازمی ان کو بتائیں گے۔ سب سے پہلا تو ان کا کوشچن یہی ہے، اگر آپ کے کسی قسم کے فیک ڈاکومنٹس ہیں تو آپ کے ڈاکومنٹس اور آپ کا پاسپورٹ سیدھا بھجوا دیا جائے گا FIA کو، یہ انہوں نے بڑے الفاظ میں لکھا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہمیں سالڈ ریزن بتائیں کہ آپ کیوں جانا چاہتے ہیں، کور لیٹر پہ جو آپ نے مینشن کیا ہوگا سالڈ ریزن وہی آپ نے وہاں پہ بھی اپلیکیشن میں بھی مینشن کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ سے کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ آپ کیا ترکی کے علاوہ کسی اور ملک میں ٹریول کریں گے؟ اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں تو آپ ان کو بتا سکتے ہیں کہ ہم وہاں ٹریول کر رہے ہیں۔ اگر آپ ترکی کے علاوہ ٹریول کہیں نہیں کر رہے تو آپ نے خالی ترکی کا ہی مینشن کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اگر یورپین کسی کنٹری میں ٹریول کیا ہوا ہے، بے شک آپ کو وہ ویلڈ ویزا نہیں ہے، یورپین کنٹری انگلینڈ یا پھر USA آپ نے ٹریول کیا ہوا ہے تو آپ نے وہ ہسٹری کے ڈاکومنٹ ساتھ لگانے ہیں، اٹیچ کرنے ہیں، یہ کمپلسری انہوں نے کر دی ہے آپ۔ اس کے بعد اگر وہ آپ دوسری بار جا رہے ہیں تو وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا لاسٹ ٹائم ایکسپیرینس کیسا رہا، کیا آپ کو ایئرپورٹ پہ کوئی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، تو آپ بتا سکتے ہیں جو اگر آپ کو کوئی پرابلم ہوئی ہے۔ مجھے تو بہت اچھا لگا، وہ ترکش لوگ پاکستان سے بہت پیار کرتے ہیں اور پاکستان کے لوگوں کی بہت عزت کرتے ہیں، میں نے تو یہی ایکسپیرینس کیا ہے اپنا الحمدللہ۔ آج اور جو مین ڈاکومنٹس ہیں اس کے اندر آپ کی ہوٹل بکنگ لازمی چاہیے، ٹکٹ آپ کے ریزرویشن چاہیے، ہوٹل بکنگ جو ہے وہ بھی ریزرویشن چاہیے، اور booking.com سے آپ ایزیلی کر سکتے ہیں وداؤٹ پے کیے ہوئے۔ اور ترکی کی 2-3 سائٹس ہیں جس کے بارے میں آپ ان کو کور لیٹر میں مینشن کر سکتے ہیں، ایک ہے یورپین سائٹ، ایک ہے ایشین سائٹ۔ آپ ان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ یورپین سائٹ میں فلانی جگہ پہ جانا چاہتے ہیں، مطلب استنبول جانا چاہتے ہیں، استنبول میں کیوں جانا چاہتے ہیں، آپ بتا سکتے ہیں آیا صوفیہ دیکھنا چاہتے ہیں، اور یا پھر آپ کہتے ہیں ہم بلو ماسک کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کے پاس سالڈ ریزن ہونا چاہیے، یہ آپ نے خود ہی بنانا ہے سالڈ ریزن، آپ خود اسٹڈی کر سکتے ہیں ترکی کے بارے میں۔ ویسے جو 2 آپ کو میں نے ہنٹس دیے ہیں یہ بھی بہت انف ہے، اگر آپ یہی 2 مینشن کریں گے انشاءاللہ ڈیفینیٹلی آپ کو 110% ویزا ملے گا۔ اور آپ کو پولیو ویکسینیشن سرٹیفکیٹ وہ بھی لازم چاہیے، جو کہ آپ نے کسی بھی سرکاری یا پھر آپ پرائیویٹ ہاسپٹل سے لے سکتے ہیں۔ سرکاری لیں گے تو فری ملے گا، پرائیویٹ ہاسپٹل سے لیں گے تو 1000 روپے آپ کو دینا پڑے گا۔ میں ویسے پرائیویٹ ہی لیتا تھا، اب میں نیکسٹ ٹائم جو ہے نا جب بھی کبھی اپلائی کروں گا یورپین کنٹری کے لیے یا پھر کسی بھی کنٹری کے لیے اپلائی کروں گا نیکسٹ ٹائم آفٹر 6 منتھ تو میں گورنمنٹ میں جاؤں گا تاکہ میرے پیسے بچ سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے آج یہ ویڈیو جو ہے بڑی انفارمیٹیو ہوگی۔ ہم لوگ خانپور پہ ہیں ابھی اسلام آباد میں، اور یہ ہے ہمارا خانپور۔ الحمدللہ اللہ پاک نے پاکستان کو بھی بہت ساری معدنیات سے نوازا ہے اور بہت پیاری ہماری کنٹری ہے الحمدللہ۔ اور الحمدللہ ہم اپنے ملک کو پہلے وزٹ کریں، پھر اس کے بعد ہم اگلے کسی اور ملک کی طرف جائیں تو زیادہ بہتر ہے۔ پہلے اپنے ملک کے بارے میں ہم ایکسپلور کریں کہ ہمارے ملک میں اللہ پاک نے ہمیں کیا کیا چیزیں کس کس معدنیات سے نوازا ہے۔ پاکستان سے پیار کریں، اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ کریں، انشاءاللہ دنیا آپ کو اللہ پاک خود بخود گھمائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔